क्या कर रही थी लड़की? क्या कभी हैंडसम लड़का नहीं देखा या अपनी किस्मत पे रश कर रही थी कि तुम्हारा शौहर प्यार भी हो सकता है? हाँ हाँ बोलो, इतनी देर से मुझे गौर क्यों रही थी? जोहान शरारत से भरपूर अंदाज में बोला। मतलब ये यहाँ सच में है? और क्या, ये कोई ख्वाब नहीं, ये यहाँ और जाग रहा है। हाय रोहित, तूने ये क्या कर दिया? अब तो ये जलाद बन कर तुझे हर रोज़ नई मौत मारेगा। वो अभी भी वैसे ही उस पे जगी हुई थी और अपने दिल में खुद की ज़ात को ही कोस रही थी, अपने आप को बुरा भला कह रही थी। बोलो भाई, मैं इंतज़ार कर रहा हूँ। जोहान की बात पूरी होने से पहले ही वो उससे अलग हुई और पटी पटी आंखों से कभी उसे देखती तो कभी कमरे को। मैं यहाँ कैसे आई और तुम यहाँ मेरे साथ? कल रात तुम और मैं और स्टॉप इट जोहान प्लीज़। रूही ने उसको आधे में काट दिया और आंखें बंद कर चुकी थी। यकीनन अब उसे सब याद आ गया था। उसकी बंद आंखों में सब कुछ किसी फिल्म की तरह चलने लगा और एकदम अपनी सुर्ख होती आंखों को खोला। सामने ही जुहान सर के नीचे हाथ देकर बड़ी फुर्सत से रूही को देख रहा था। और तो और जुहान की शर्ट के ऊपर बटन खुले देखकर वो मजीद शर्मिंदा हुई। तुम बहुत बदतमीज़ हो जुहान। हाँ हाँ, दिल भर बदतमीज़ कहो, अगर मैंने बदतमीज़ी दिखाई तो। अच्छा ये देखो ज़रा, तुमने कल रात क्या किया? जुहान ने अपना दायां गाल उसकी तरफ किया, जहाँ रेड लिपस्टिक का निशान चौदहवीं की चांद की तरह जगमगा रहा था। और रूही की शर्मिंदा तरह आंखें मजीद झुक गई। बोलो अब क्यों चुप कर गई? जुहान ने उसे मजीद शर्मसार करना चाहा। मैंने। रूही अपनी बात मुकम्मल किए बिना ही बिरती से भागी और वॉशरूम का दरवाज़ा धड़म करके बंद कर दिया और अपने पीछे जुहान का पलक शिगाब का कहा सुनाई दिया। वॉशरूम के बंद दरवाजे को देखकर वो ऊंचा ऊंचा हंस रहा था। रूही का दुपट्टा वही पड़ा था। जुहान ने उसे उठाया और अपने दिल के मुकाम पर रखकर कहीं गुम होता चला गया। इसी असना में उसके मोबाइल की बेल बजी और वो ख्यालों की दुनिया से बाहर आया। नफीसा बेगम का नंबर देखकर उसने खुद को नॉर्मल किया और कॉल रिसीव की। अस्सलाम वालेकुम। जी अम्मी। वालेकुम अस्सलाम। जुहान बेटा, कहाँ हो तुम? मैंने नम को तुम्हारे कमरे में भेजा था, लेकिन तुम और रूही दोनों ही वहाँ नहीं थे। कहाँ हो बेटा, कहीं गए हो किसी काम से? नहीं अम्मी, हम कल रात से ही बाहर हैं। एक्चुअली मेरी कार ख़राब हो गई थी तो हमें पास ही होटल में रुकना पड़ा। तो तुम घर फ़ोन कर देते, मैं यहाँ से ड्राइवर भेज देती। अम्मी काफ़ी देर हो चुकी थी तो हमें कमरा लेकर रुकना पड़ा। जुहान, अपना वादा भूल तो नहीं गए तुम? नफीसा बेगम ने परेशानी से एक सवाल किया जो कि जुहान के सारे मूड को स्पॉइल कर चुका था। उसने एक बार रूही के दुपट्टे को देखा और फिर एक ठंडी आह भरी। याद है अम्मी, अच्छे से याद है मुझे। ठीक है, अगर तुम कहते हो तो मान लेती हूँ। और सुनो, आज दोपहर में दिलावर भाई साहिब आ रहे हैं अनम की रुखसती की तारीख लेने। तुम घर आ जाना वक्त पे। जी ठीक है, आ जाऊँगा। फ़ोन बंद करके उसने साइड पे रखा और एक गहरी सांस ली। तो आज देखते हैं तुमने कौन सी गेम रचाई है। अब कुछ भी हो जाए, तुम्हें मेरी और रूही की ज़िंदगी से खेलने नहीं दूंगा। अब इस मसले को मैं आज ही ख़त्म करूँगा। मिस समन दिलावर सदीकी। रूही को घर नहीं ले जा सकता, इसको जमान भाई के पास छोड़कर ही घर जाऊँगा। रूही को वो घर नहीं ले जाना चाहता था, जो कि वो जानता था कि समन ऐसा कोई तमाशा ज़रूर करने वाली होगी जो कि जुहान को हमेशा की तरह सख्त तेश दिलाएगा। और जहाँ तक बात रूही की रही तो वो उसे इन मामलात से दूर रखना चाहता था। जाओ अंदर, मैंने जमान भाई को कॉल की थी मगर उनका नंबर बंद जा रहा था, शायद वो बिजी होंगे। चलो तुम जाओ अंदर। लेकिन तुम मुझे यहाँ क्यों छोड़ रहे हो? जुहान की बात मुकम्मल होने से पहले रूही बोल पड़ी, जो कब से रास्ते पर ये सुन चुकी थी कि वो उसे उसके घर छोड़कर किसी काम से जाने वाला है। मैंने बताया है ना, मुझे एक क्लाइंट से मिलने जाना है। मैं तुम्हें शाम में लेने आ जाऊँगा, लेकिन तुम मुझे। रूही प्लीज़ अब बहस नहीं करो और जल्दी करो, मुझे भी देर हो रही है। जुहान ने बगैर उसकी तरफ देखे कहा, ठीक है, पर मुझे लेने भी मत आना और अपने क्लाइंट को ही लेकर घर भी चले जाना। बाढ़ में जाओ तुम और वो तुम्हारी लाइफ लाइन वाली चुड़ैल। रूही को बोलते हुए पता ही नहीं चला वो क्या बोल गई और जुहान जो स्पाट अंदाज में बैठा था। लाइफ लाइन वाली चुड़ैल का नाम सुनते ही हैरत से रूही के गुस्से से लाल होते चेहरे को देखने लगा। मतलब उसे याद है ये सब? इसका मतलब वो इजहार भी जो उसने कल रात कई बार किया। जुहान ने अंदर ही अंदर सवाल किया, अब तुम जाओ अपनी लाइन के पास, मुझे लेने मत आना। रूही आखिरी अल्फाज बख्शती हुई कार का गेट खोलकर निकलने ही वाली थी जब जुहान ने उसे अपनी तरफ खींचा और वो सीधा उसके सीने से जा टकराई। तुम्हें वाकई में याद है लाइफ लाइन, आई मीन चुड़ैल? जुहान के अल्फाज कम और निगाहें ज़्यादा सवाल कर रही थी। हाँ याद है, रूही एकदम चीखी थी। और क्या क्या याद है? देखो ना, तुम खुद कह रही हो तुम्हें याद है, तो बताओ फिर क्या क्या याद है? जुहान के सवाल पर उलझन से उसे देखने लगी थी और जुहान था शोखंदाज से आंखों में शरारत लिए उसे ही घूर रहा था। बोलो ना,
جلدی بتاؤ کیا کیا یاد ہے تمہیں؟ روحی کی آنکھیں اب حیرت کی بجائے ادھر ادھر گھومنے لگی تھی۔ شاید نہیں، یقیناً اسے اپنی گزری رات کی ہر حرکت یاد تھی۔ روحی کا چہرہ شرم و گھبراہٹ سے لال ہو گیا تھا، جس سے ذوحان محظوظ ہوتا اسے دیکھ کر پھر وہی سوال کر رہا تھا۔ تم بتاؤ گی یا میں؟ ذوحان کی بات کو پورا ہونے سے پہلے ہی وہ اسے دھکا دے کر پیچھے جا لگی۔ بدتمیز، بے شرم، بے حیا، کتنے گندے انسان ہو تم! کیسی بھی خدا اول پول کرتے ہو، شرم نہیں آتی؟ نہیں، میں نے تو ایسی کوئی بات کی ہی نہیں جسے تم بدتمیزی، بے شرمی وغیرہ وغیرہ بول رہی ہو۔ البتہ تمہارے اس ایک پاؤ کے دماغ میں کچھ ہے تو میں نہیں کہہ سکتا۔ ذوحان دڑلے سے کندھے اچکا کر بولا۔ اب تمہیں دیر نہیں ہو رہی؟ ہو تو رہی ہے، لیکن اب دل نہیں کر رہا۔ ذوحان کے انداز اور نظروں میں ایسا کچھ تھا جس سے روحی کنفیوز ہو رہی تھی، اور بغیر جواب دیے جلدی سے اپنی طرف سے دروازہ کھول دیا۔ ذوحان نے ایک بار اسے کھینچا، لیکن اس بار روحی کا چہرہ اس کے سامنے ہی تھا، اور جو حرکت اس لمحے سرزد ہوئی تھی، روحی تو سویفٹ آ ہی گئی۔ ذوحان نے اس کے لبوں پہ ایک چھوٹی سی گستاخی کر ڈالی اور کچھ سیکنڈ کے بعد پیچھے ہٹا۔ ایسے کیا دیکھ رہی ہو؟ گفٹ کے بدلے ریٹرن گفٹ بھی تو دیتے ہیں کہ نہیں؟ اب دیکھو نا، تم نے مجھے کس دی تھی تو میرا بھی فرض بنتا تھا، ہے نا؟ روحی کو اپنی طرف آنکھیں پاڑے بغیر پلک جھپکائے دیکھ کر ذوحان نے وضاحت کرنا ضروری سمجھی تھی۔ اب جاؤ، دیکھ کیا رہی ہو، ورنہ میں پہلے ہی دیر کروا دی ہے۔ ذوحان کے کہنے کی دیر تھی جو روحی پہلے آدھی کار سے باہر تھی، اب تو ایک سیکنڈ بھی دیر کیے بغیر فل سپیڈ میں نکلی تھی، مانو اب لڑکے کی سکت ہی باقی نہ رہی ہو۔ اس کے سپیڈ کو دیکھ کر ذوحان کے لبوں پہ گہری مسکراہٹ کھلی تھی۔ اس کی مسکراہٹ تب مدھم پڑی جب نظر فون پہ آتی کالز پہ پڑی۔ ذوحان نے ناگواری سے کال کٹ کی اور کار سٹارٹ کر کے وہاں سے نکلا۔ اب اس کا رخ کشپ کی طرف تھا، جسے اس نے ایک الگ رہائش دی تھی۔ زوبیہ آج کافی دن کے بعد گھر سے نکلی تھی۔ یہ بھی اس وجہ سے تھا کہ رضیہ بیگم پچھلے ایک ہفتے سے گھر پہ نہیں تھی، اور شاہنواز صبح ہوتے ہی نکل جاتا تھا۔ آج کا موسم بہت سہانا تھا اور قلعہ قلعہ سا بھی۔ زوبیہ کے ساتھ ہر وقت ایک ملازمہ رہتی تھی جسے رضیہ بیگم نے اپوائنٹ کر رکھا تھا، جو زوبیہ کا ہر طرح سے خیال رکھتی تھی۔ زوبیہ کے بار بار کہنے پر وہ زوبیہ کو لے کر ڈرائیور کے ہمراہ پاس کے پارک میں آئی تھی۔ زوبیہ بی بی، آپ اتنے دنوں بعد اپنے کمرے سے نکل کر کھلی ہوا میں آئی ہو، کیسا محسوس کر رہی ہو؟ ملازمہ نے زوبیہ کا خوشگوار چہرہ دیکھ کر پوچھا، جو آج ہر دن کے مقابلے میں کھلا ہوا تھا۔ خالہ، آپ حیران تو ایسے ہو رہی ہو جیسے میں ہمیشہ سے روتی رہی تھی۔ ایسی بات نہیں ہے زوبیہ بی بی، دراصل میں جب سے یہاں آئی ہوں آپ کو ہمیشہ ڈری ڈری سہمیسی دیکھا ہے۔ ڈر؟ خالہ، ڈر نہیں لگتا، اب عادت ہو چکی ہے۔ جہاں تک آپ کہہ رہی ہو میری کلکلاہٹ کی، تو ایسی کوئی بات نہیں ہے خالہ۔ یہ میں آپ کو نہیں بتا سکتی کہ میرے سکون کی وجہ برہان ہے۔ مجھے بے حد سکون ملا ہے، وہ اپنی زندگی میں آگے بڑھ چکے ہیں، ورنہ تو آج تک بس اسی گلٹ میں مر رہی تھی کہ میں نے کسی کے جذبات کو رون کے رکھ دیا۔ جانے وہ کیسے جی رہے ہوں گے، لیکن اب سکون ہے مجھے، وہ بالکل ٹھیک ہے اور اپنی زندگی میں آگے بھی بڑھ گئے ہیں۔ زوبیہ یہ سارے دلائل اپنے دل سے ہی کر رہی تھی، اور اس کی آنکھیں دل کا آئینہ بن کر وہاں کہیں فاصلے پر موجود آنکھوں سے چھپ نہ سکی۔ ٹریک سوٹ میں ملبوس وہ دوربین سے زوبیہ کی ہر حرکت کو دیکھ رہا تھا۔ زوبیہ کی آنکھوں میں موجود نمی اسے اپنے دل میں تکلیف دے رہی تھی۔ خالہ، اب چلتے ہیں، کافی دیر ہو گئی ہے، شاہنواز بھی آنے والے ہوں گے، چلتے ہیں۔ وہ ملازمہ کے ساتھ قدم سے قدم ملائے واپس مڑ گئی تھی، اور اسے آج بھی یہی احساس ہوا کہ وہ آج پھر دور جا رہی ہے۔ اسے یاد آ گیا، وہ تیزی سے قدم بڑھا کر اس کی جانب چل دیا۔ زوبیہ جو اپنی کار کے پاس ہی آ رہی تھی، ایک پتھر سے پاؤں لڑکھڑایا اور سڑک پہ گر جاتی اگر کسی کی مضبوط باہیں اسے نہ تھامتی۔ زوبیہ کو تو ایسے ہی لگا جیسے ہی وہ ابھی گری، لیکن اگلے لمحے کسی کا آسرا ملا تو پلٹ کر کیا دیکھتی وہی جم سی گئی۔ برہان! زوبیہ کے لبوں سے بے ساختہ پھسلا۔ برہان نے بھی اسے دیکھ کر کچھ کہنا تو چاہا، لیکن پاس کھڑے ڈرائیور اور ملازمہ کی وجہ سے خود ہی اس سے دور ہو گیا۔ زوبیہ نے ایک بار پھر اس کا نام لیا، لیکن اس بار وہ بغیر رکے وہاں سے چلا گیا۔ ڈرائیور نے یہ نظارہ اپنی آنکھوں کے کیمرے میں بڑی احتیاط سے سنبھال لیا تھا۔ وہ شاہنواز کا ذاتی ڈرائیور تھا جسے وہ آج لے کر نہیں گیا تھا، اور زوبیہ تو اس بات سے انجان تھی کہ اب یہ وفادار کتا کیا کرے گا۔ زوبیہ کو پکڑ کر کڑی ملازمہ ایک عمر گزار چکی تھی، وہ بھی کیسے نہ سمجھتی اس مسیحا کی نظروں میں چھپی نمی اور زوبیہ کے منہ سے اس کا نام۔ لیکن وہ ڈرائیور کی شیطانی مسکراہٹ سمجھتے ہوئے زوبیہ کو لے کر کار میں بیٹھی اور ڈرائیور سے چلنے کو بولا۔ روحی وجاہت صاحب کے پاس بیٹھی روئے جا رہی تھی۔ وہ اندر آئی تو ہر جگہ سامان بکھرا دیکھا تو وجاہت صاحب سے پوچھا تو معلوم ہوا کہ اس کے گھر والے گاؤں کی حویلی میں شفٹ ہو رہے ہیں۔
وجاہت صاحب کے بار بار سمجھانے پر بھی وہ رو رہی تھی۔ کیا وہ اتنی پرائی ہو گئی تھی کہ اسے کسی نے بتایا بھی ضروری نہیں سمجھا؟ اگر وہ آج ایسے نہ آتی تو شاید وہ لوگ تو چلے ہی جاتے۔ مریم بیگم دور کھڑی یہ نظارہ دیکھ رہی تھی۔ آخر ماں تھی، چاہے کتنی بھی ناراض تھی، لیکن اولاد کی آنکھوں سے گرنے والا ایک ایک قطرہ ماں کو تکلیف ہی دیتا ہے۔ روحی بچے، کب سے تمہیں سمجھا رہا ہوں، رو نہیں بیٹا، ہم لوگ دور تو نہیں جا رہے ہیں، تم جب چاہو وہاں آ سکتی ہو۔ اب وہ مجھے دکھ ہو رہا ہے کہ آپ لوگ مجھ سے اس قدر خفا ہے کہ مجھے اطلاع بھی نہیں کی۔ اور روحی کی آواز اٹک رہی تھی اور سوسو کر رہی تھی۔ روحی، ہم تمہیں بتانے ہی والے تھے، مگر زمان کو کل رات ہی دبئی جانا پڑا تانیہ کو لے کر۔ تانیہ کی والدہ کو ہارٹ اٹیک ہوا تھا تو ان دونوں کو فوراً جانا پڑا، ورنہ تو ہم سوچے بیٹھے تھے تمہارے سسرال آ کر تم سے مل لیں گے، اور تمہارے دادا جی تو پہلے ہی حویلی پہنچ گئے تھے۔ تانیہ کی والدہ کا سن کر اسے بھی افسوس ہوا، پھر رونا بھول کر گلے کرنے لگی۔ آپ لوگ تو بتا ہی سکتے تھے نا، مجھے اور زوبی کو بتائے بغیر آپ لوگ جانے والے تھے۔ نہیں بیٹا، زوبیہ تو ہم سے مل کر ہی گئی تھی چند روز پہلے، اسے پتا ہے۔ روحی کا تو جیسے حلق ہی سوکھ گیا۔ کیا زوبی بھی جانتی تھی اور بتایا تک نہیں؟ مطلب زوبی بھی آپ کی پلاننگ کا حصہ تھی؟ واہ واہ، مجھے آپ سب سے ہی بات نہیں کرنی چاہیے۔ اپنی بیٹی کی معصوم سی ناراضگی پر جہاں وجاہت صاحب ہنسے، وہی مریم بیگم بھی ہنس دی۔ روحی اور وجاہت صاحب نے مڑ کر دیکھا تو وہ انہیں پگ کے پاس رکھی روحی کو دیکھ رہی تھی۔ ان کی آنکھوں میں بھی نمی ہی تھی۔ روحی کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر ماں کا دل پگھل ہی گیا، اور اس کے پاس جا کر اپنے سینے سے لگا کر سر پہ محبت سے جا بجا بوسے دیے۔ اس طرح سے ماں کی ناراضگی پگھلی تھی، اور روحی کو جہاں اپنے دور جانے کا غم تھا، وہیں پر بے حد خوشی بھی تھی۔ اس کی ماں نے آج اسے معاف کر کے سینے سے لگا ہی لیا۔ ارے ماں بیٹی کے پاس ہماری جگہ ہے، یا ہم ایسے ہی بیٹھے رہیں گے؟ وجاہت صاحب نے مصنوعی ناراضگی سے کہا۔ میری ایک بات کان کھول کر سن لو، شاہد میاں تم شاجی سے کچھ بھی نہیں کہو گے۔ وہ لڑکا تو زوبیہ بی بی کو بچا رہا تھا گرنے سے، ملازمہ جو کب سے شاہد ڈرائیور کی شیطانی سوچ کو پڑھ رہی تھی، آخرکار وہ اسے اکیلے میں لے جا کر سمجھانے لگی تھی، کیونکہ وہ بھی جانتی تھی کہ یہ بندہ شاہ نواز سے بخشش بٹورنے کے لیے جانے کیا کیا بول دے۔ تجھے اس سے کوئی عرض نہیں ہونا چاہیے، وہ ہمارے مالک کی بیوی ہے، اور کسی نہ محرم نے اسے ہاتھ لگایا تو ایک اچھے اور وفادار نوکر ہونے کے ناطے میرا فرض ہے میں اپنے مالک کو سب سچ بتاؤں۔ وہ بھی اپنی ضد پہ کھڑا رہا، اور اس عمر رسیدہ خاتون کا دل کیا کہ وہ اس حرامی کا گلا دبا دے۔ دیکھو شاہد، شاہ جی کا غصہ بہت آگے جائے گا، وہ تو اپنی بی بی جی کو گرنے سے بچا رہا تھا۔ سوچو اگر زوبیہ بی بی گر جاتی اور انہیں کہیں چوٹ ووٹ لگ جاتی تو شاہ جی تو ہم دونوں کا ہی قتل کرتے نا۔ انہوں نے اسے باتوں کے جال میں الجھ جانا چاہا، اور وہ الجھ بھی گیا تھا۔ ملازمہ نے شکر کا کلمہ ادا کیا۔ ٹھیک ہے شاہد میاں، آگے تمہاری مرضی۔ وہ اس کے کندھے پہ ہمدردی کی تبکی دیتی چلی گئی۔ روحی سے جب سے مریم بیگم نے زوبیہ کے متعلق کہا تھا، وہ تب سے الجھن کا شکار تھی۔ روحی، اپنی ماں سے وعدہ کرو، اپنی بہن کو تکلیف نہیں ہونے دو گی، اس کو خوشیاں دو گی۔ مریم بیگم کے گفتگو کے ہر پہلو کو وہ سوچتے سوچتے جانے کب سے اپنے پرانے روم میں ہی بیٹھی تھی، جہاں وہ اور زوبیہ رہا کرتی تھی، اکیلی بیٹی۔ وہ اپنی گزری زندگی کے سپے پلٹ رہی تھی۔ ماما، آخر کیسے میں زوبیہ کو خوشیاں دوں؟ وہ جس شخص کے ساتھ ہے وہ شخص وحشی ہے، درندہ ہے، مار دے گا آپ کی بیٹی کو۔ لیکن ابھی وہ کچھ کرنے سے قاصر ضرور ہے، کیونکہ زوبیہ ماں بننے والی ہے، اور تب تک وہ اسے کچھ نہیں کہے گا۔ لیکن اس درندے نے اپنی پہلی بیوی کو اس دنیا سے چھپا رکھا تھا۔ اتنا ہی نہیں، وہ اسے بے رحمی سے مار بھی چکا ہے، جو اس کی اولاد کو جنم دینے کے در پہ تھی۔ اولا، بچہ، فضا کا بیبی۔ روحی جو خود سے باتیں کر رہی تھی، اچانک اسے ایک جھٹکا لگا، جسے 1000 وولٹ کا کرنٹ اس کے اندر اتار دیا گیا ہو۔ وہ کشف سے ملنا چاہتی تھی، اس سے اس کے واپس آنے کا مقصد جاننا چاہتی تھی۔ وہ جلدی سے سب سے ملی اور بغیر دیر لگائے برہان کو کال ملائی۔ ہیلو برہان بھائی۔ برہان بھائی، مجھے کشف شاہ کا ایڈریس چاہیے۔ روحی تیزی سے بول رہی تھی، اور ساتھ ہی رکشے کو رکنے کا اشارہ بھی کر رہی تھی۔ اچھا ٹھیک ہے بھابھی، میں آپ کو بھیج دیتا ہوں، لیکن کشف یہاں نہیں ہے، وہ اپنی حویلی گئی ہوئی، کل تک واپس آئے گی۔ روحی کے سر تو جیسے نامعلوم دھماکہ ہوا تھا۔ وہ تو چلے ٹھیک ہے، آپ مجھے ایڈریس بھیج دیں، میں پھر کل مل لوں گی۔ سب خیریت ہے نا؟ جی سب خیریت ہے۔ روحی نے آخری کلمات کہہ کر فون بند کر دیا، اور غصے سے تب کر رکشے میں سوار ہوئی۔ اب اس کا رخ زحان کے پاس گھر جانے کا ہی تھا۔ وہ واپس تو نہیں جا سکتی تھی۔ زحان جو کب سے خاموش بیٹھا اپنے سامنے بیٹھے دلاور صاحب کو بولنے کا انتظار کر رہا تھا، آخر کار خود ہی بولا، تائی جان آپ کچھ بولیں گے نہیں؟
ज़ुहान के बोलने पर वो मुतवज्जे हुई और वहाँ हाल में बैठे सभी लोग भी मुतवज्जे हुए, जिनमें नफीसा बेगम, ज़ुहान और उनके सामने बैठे दिलावर साहिब और साथ बेटी समन और अनम ऊपर सीढ़ी की आड़ में खड़ी सब सुनने की कोशिश कर रही थी। डैड बोले जो बात करने आए थे वो करें ना, समन ने मीठी आवाज़ से कहा। दरअसल भाभी हम रुखसती का तारीख लेने आए हैं। मेरा ख्याल से 10 साल बहुत होते हैं। अब हम इकराम भाई की ख्वाहिश के मुताबिक अनम बेटी को रुखसत करवा लें। दिलावर ने दो टोक बात की, जिस पर नफीसा बेगम तो खुशी हो गई। आखिर को बगैर किसी मसले के वो तारीख मांग रहे थे, लेकिन ज़ुहान को ये सब कटक रहा था, क्योंकि सामने बेटी समन की मुस्कुराहट तो कुछ और ही बयान कर रही थी। जी भाई साहब क्यों नहीं, अनम तो अब आप लोगों की अमानत है, जब चाहे इसे रुखसत करवा ले। तो फिर ठीक है भाभी, आज से 15 दिन बाद दानिश पाकिस्तान आ रहा है, तो बिस्मिल्लाह करते हैं। जी ज़रूर। नफीसा बेगम की आंखों में तशक्कुराना नमी फूटी, लेकिन इससे पहले दिलावर साहिब के लेकिन पे आकर नफीसा बेगम की सांस थम गई। आखिर जिसका वो अंदाज़ा लगाए बैठा था वही हुआ ना। लेकिन क्या भाई साहिब, नफीसा बेगम ने बेचैनी से पूछा। मतलब दानिश की शादी के साथ ही मैं अपनी समन की शादी भी करना चाहता हूँ। वो जितने आराम से बोल रहे थे, ज़ुहान का गुस्सा उतना ही बढ़ता जा रहा था। आहिस्ता आहिस्ता माथे की रगें बाहर आ रही थी, लेकिन वो अभी कुछ करना नहीं चाहता था। बस चाहता तो बस इतना कि वो शख्स अब आगे मत बोले, वरना वो कुछ भी कर सकता है। समन की शादी करना चाहता हूँ मैं भाभी। रगे मजीद नमूदार हुई। अब बस अगर उन्होंने ज़ुहान की तवक्को के खिलाफ ही कर दी तो शायद वो बच जाए, वरना वो खुद भी नहीं जानता वो क्या कर जाए। बहुत अच्छी बात है। तो लड़का कौन है, क्या करता है? नफीसा बेगम ने पूछा। भाभी लड़का अच्छे खानदान का ही है, बल्कि अपनी खानदान से है, लेकिन वो शादीशुदा है। शादीशुदा? नफीसा बेगम ने हैरानी से बोलना ही चाहा था कि ज़ुहान की दर्द से वो एकदम डरी और बेसाख्ता अपने दाएं जानिब देखा। ज़ुहान के हाथ में पकड़ा कांच पूरी तरह से किरची किरची हो चुका था। जो कुछ देर पहले एक खूबसूरत गिलास था, उसके हाथ से खून बुरी तरह से बह रहा था, लेकिन हाथ के खून से ज़्यादा लाल तो उसकी आंखें हो रही थी। नफीसा बेगम फिक्रमंदी से उसकी जानिब लपकी, लेकिन वो हाथ झटक कर उठा और तेज़ी से समन के सर पर खड़ा होकर दाड़ा। उठो उठो जल्दी यहाँ से। समन भी फौरन ही उठी और सवालिया नज़रों से देखने लगी। अभी और इसी वक्त मेरे घर से दफा हो जाओ, वरना पता नहीं मैं क्या कर जाऊं, जिसका शायद मुझे भी अंदाज़ा ना हो। ज़ुहान ने एक लफ्ज़ दांत पीसते हुए बोला और साथ ही उंगली के इशारे से बाहर का रास्ता भी दिखाया। दिलावर साहिब को तो शर्मिंदगी ने आ घेरा था, इसलिए अभी तक चुपचाप बैठे थे, लेकिन नफीसा बेगम उलझी सी थी। ज़ुहान ये क्या बदतमीज़ी है, ये किस अंदाज से तुम समन से बात कर रहे हो? नफीसा बेगम ने उसे पीछे से कहा, जो बपरे शेर की तरह लाल आंखों से समन को ही देख रहा था। नफीसा बेगम के सवाल पर वो पलटा। मुझे कहने से पहले आप इनके इरादों को जान ले अम्मी। अपनी ज़िद्दी और आना परस्त बेटी के लिए जानती है उन्होंने किसका इंतखाब किया है? जानती है कि आप मुझे चाहते हैं। ये आपके बेटे की दूसरी शादी है। इससे आगे वो कुछ भी नहीं बोलना चाहता था। आखिर को वो भी एक लड़की ही थी। अगर वो ऐसा वैसा कुछ बोलता तो यकीनन मकाफात की जकड़ में तो आ ही जाता, इसलिए चुप हो गया। ज़ुहान की बात सुनने के बाद नफीसा बेगम ने बेयकीनी से सामने बैठे दिलावर साहिब की तरफ देखा, जिनका चुप रहना उसकी सच की दलील दे रहा था। समन बच्चे, ऐसा कैसे हो सकता है? नफीसा बेगम ने बेहद मोहब्बत से समन को पुकारा। चची जान, ऐसा क्या गलत सोच लिया मैंने? आप ही बताइए, ऐसा क्या गलत किया है मैंने जो मुझे इस कदर अजियत देता है आपका बेटा? मुझे और मेरी मोहब्बत को किसी खातिर में नहीं लाता और मेरी आबरू की तजलील क्यों करता है ये? पूछे इससे क्या? इसने रूही से मोहब्बत नहीं की? क्या उसने उसे हासिल नहीं? तो क्या मुझे मोहब्बत करना क्यों मना है? क्या अगर मैं इसकी ज़िंदगी में आना चाहती हूँ तो मैं गलत हूँ? वो चीख कर बोल रही थी। ना ही वो ये देख रही थी उसके सामने उसका बाप है या उसकी चची है। वो तो बस चीखे चली जा रही थी। ज़ुहान सोफे पर बैठा नागवारी से उसे सुनकर नफरत का भरपूर इजहार कर रहा था। मैंने आज तक इसके सिवा किसी का तस्वर किया, कभी अपनी इज्जत को नीलाम नहीं किया। अपने आप को बचपन से ही अपनी मोहब्बत के हवाले कर चुकी थी मैं। क्या ये करना गलत था?